मेरा नाम राजा नवीद आज़म है और आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है असातिज़ा का रिकॉर्ड एहतजाज पंजाब में और उसके हवाले से गवर्नमेंट का मनफी रवैया और असातिज़ा के एहतजाज वो किस हद तक हक बजानिब है और उनके मुतालबात क्या हैं, क्या उनके मुतालबात जायज़ हैं और गवर्नमेंट का रवैया उनको मुतालबात को सुनने के हवाले से, डील करने के हवाले से मस्बत है और क्या यही हुकूमतों का रवैया होता है कि असातिज़ा के मुतालबात को डील करने का या उनके साथ जो रवैया रखा जा रहा है वो मुनासिब है। तो सबसे पहले बात हम करते हैं कि असातिज़ा सरापा एहतजाज क्यों हैं, उनके क्या ऐसे बुनियादी मसाइल हैं जिनके ऊपर तवज्जो नहीं दी जा रही हुकूमत की तरफ से और उनको सुना नहीं जा रहा। तो क्यों ऐसा हुआ है कि वो अपने स्कूलों को छोड़ के, अपने पढ़ाई के मदारिस को छोड़ के रोडों पे आने पे मजबूर हुए हैं। जैसा कि आपको पता है कि मुल्क में बुरे तरीके से माशी बहरान है और जो मुतवस्सित तबका है बुरे तरीके से पिस चुका है। वहाँ असातिज़ा भी बड़े लेवल पर मुतासिर हुए हैं और उनके भी माशी मामलात बुरी तरीके से डिस्टर्ब हो गए हैं। जिंदगी गुजारना मुश्किल हो गया है कि बिजली के बिल बहुत ज़्यादा हैं, डेली ज़रूरियात बहुत ज़्यादा हैं, वो तमाम मामलात मामूली तनख्वाह में गुजारा करना बहुत मुश्किल है और फिर उससे ऊपर गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे इक़दामात किए हैं जिसने असातिज़ा के अंदर शदीद एज़तराब पैदा कर दिया है, शदीद किस्म का दबाव है, ज़हनी तौर पे तनाव पाया जाता है और असातिज़ा सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि गैर यकीनी सूरत हाल है कि समझ नहीं आ रहा कि उनका मुस्तकबिल क्या होगा, उनकी फैमिलीज़ कैसे सर्वाइव करेंगी। जो फैमिली माशी कट उनको लगाए जा रहे हैं और जो उनको सर्विस के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो गवर्नमेंट उनके ऊपर तवज्जो देने को तैयार नहीं है। बहुत सारे मुतालबात टीचरों के हक बजानिब हैं जिस पे गवर्नमेंट को तवज्जो देने की ज़रूरत है, मगर बदकिस्मती से उनके मुतालबात सुनने की बजाय, डेलीगेशन मुकर्रर करने की बजाय या असातिज़ा के डेलीगेशन से बात करने की बजाय बड़ा मनफी रवैया इख्तियार किया जा रहा है और उस्ताद साहबान को तशद्दुद और ज़दोकोब किया जा रहा है, उनको जेलों में बंद किया जा रहा है और उनको बजाय उनके कि उनकी बात सुनी जाए, उनके लिए कोई मस्बत हल तजवीज़ किया जाए, उनके जो जायज़ मुतालबात हैं उनका हल दिया जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं किया जा रहा। बल्कि ये किया जा रहा है कि जो भी असातिज़ा जो है वो ख़वातीन जो है वो आई हैं सड़कों के ऊपर अपने मुजायज़ मुतालबात लेकर और अपने मुतालबात के सुनवाई के लिए तमाम महज़ब कौमों में ये रवायत होती है कि वो अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराते हैं और जो मजाज अथॉरिटियाँ होती हैं, जो हुकूमत होती है, हुकूमत वक्त होती है, उसका सुनना फ़र्ज़ होता है और जो जायज़ मुतालबात हैं उनको हर कीमत पर, हर लेवल पर हल करने की कोशिश की जाती है। मगर यहाँ बदकिस्मती है, अलमिया है कि असातिज़ा को रोडों पे आना पड़ता है अपने मुतालबात के हल के लिए, अपने जायज़ मुतालबात मनवाने के लिए, अपनी बात पेश करने के लिए। होना तो ये चाहिए कि उनके जितनी भी यूनियंस हैं, उनके जितने भी असातिज़ा के नुमाइंदे हैं, उनको मदऊ किया जाए गवर्नमेंट लेवल पे, उनके मुतालबात सुने जाएँ, अपनी मुश्किलात बताई जाएँ और उनकी मुश्किलात सुनी जाएँ ताकि मसाइल का प्रॉपर हल निकल सके। मगर ऐसा नहीं हो रहा जिसकी वजह से पूरे मुल्क में इज़्तिराब की सिचुएशन है, ख़ास करके पंजाब के असातिज़ा बहुत मुश्किलात का शिकार हैं और फिर उनकी पकड़-दकड़ और पुरतशद्दुद वाक़यात और मार-पिटाई और फिर उनको जेलों में डालना, ये किसी तौर पे भी मुनासिब नहीं है। तो ऐसी सूरत-ए-हाल में असातिज़ा के मुतालबात हुकूमत को चाहिए कि सुने और उनके मुतालबात के लिए मस्बत हल तजवीज़ किया जाए ताकि ये जो कौम के ममार हैं, जिनकी वजह से असेंबलियों में बैठे हुए लोग इनकी वजह से हैं, ब्यूरोक्रेसी में बैठे हुए लोग इनकी वजह से हैं, पॉलिसी मेकर इनकी वजह से हैं, हुकूमत में अहम ओहदों पे बैठे हुए लोग आज असातिज़ा के मरहून मिन्नत हैं। मगर इनको डील करने के हवाले से जब आता है तो रवैया इंतहाई गैर मुनासिब है। मुहज़्ज़ब कौमें इस तरह नहीं करती बल्कि वो असातिज़ा की मशकूर होती हैं, उनकी एहसानमंद होती हैं और उनको एहतराम और इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता है और उनके मुतालबात को खुले दिल के साथ सुना जाता है और उसका हल दिया जाता है। ये रवैया कतई तौर पे मुनासिब नहीं है कि जो रवैया हमारे पंजाब में अख्तियार किया गया है, ऐसे रवैये की मैं पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ और मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत को चाहिए कि वो असातिज़ा के जो अकाबरीन हैं, जो उनके नुमाइंदगान हैं, जो यूनियनिस्ट हैं, उनके मदऊ करें, उनके डेलीगेशंस को, उनसे बात करें और उनके मुतालबात को सुना जाए और अगर वो मुतालबात जो जायज़ हैं, जो हल तलब हैं, उनके ऊपर मुनासिब तरीके से अमल दरामद करके उनको हल दिया जाए ताकि असातिज़ा अपने अदारों के अंदर अपना तालीमी अमल जारी रख सकें। असातिज़ा के मसाइल को हल करने के हवाले से क्या हुकूमत का रवैया मस्बत है? अगर रवैया मस्बत हो तो क्या नताइज हल नहीं हो सकते? तो देखा जा रहा है कि असातिज़ा अपने मसाइल के लिए हमेशा असम्बली का रुख करते हैं, रोड्स का रुख करते हैं, अपने इदारों को छोड़ते हैं
اور کیا ایسی وجوہات ہیں، کیا ایسے مسائل ہیں؟ کوئی شخص اپنی پڑھائی یا اپنے اداروں کو چھوڑ کے جانا چاہے گا؟ آخر محرکات ہوتے ہیں، تمام چیزوں کے پیچھے ایسے محرکات ہیں جن کی وجہ سے یہ لوگ مجبور ہوئے ہیں، تو ان کے مطالبات کو سننے چاہیے۔ اساتذہ کے مطالبات کیا ہیں کہ جو ان کو معاشی کٹ لگائے جا رہے ہیں، جو ان کے اداروں کی نجکاری کی جا رہی ہے، ان کو سماعت کیے بغیر، ان کا موقف سنے بغیر گورنمنٹ نے اتنا بڑا ڈیسیژن لے لیا ہے کہ وہ 11,048 اسکول پنجاب میں اس کی نجکاری کرنے جا رہے ہیں، اور وہ ایک نان گورنمنٹل آرگنائزیشن NGO کو یہ ادارے ہینڈ اوور ہوں گے، اور اب ہمارا مستقبل NGOز کے ہاتھوں میں ہوگا۔ ایسا قطعاً نہیں ہے۔ ہمارا کانسٹیٹیوشن، ہمارا آئین تحفظ دیتا ہے اور یہ انشور کرتا ہے کہ ہمارا کلاس 1 سے لے کے کلاس 10 تک کا بچہ، اس کی تعلیم کی ذمہ دار حکومت وقت ہے، ریاست ہے، نہ کہ کوئی پرائیویٹ آرگنائزیشنیں اس تعلیمی عمل کو جاری رکھیں گی۔ تو اس لیے حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور مناسب اقدامات کرنے چاہیے، اور اساتذہ کے ڈیلیگیشن سے بات کرنی چاہیے، اور پرائیویٹائزیشن کا عمل شروع کرنے سے پہلے اساتذہ کے بات سنی جائے، ان کے موقف سنا جائے، اور پھر اس کے بعد کوئی اقدامات ایسے اٹھائے جائیں جو دونوں کی مشاورت سے ہوں اور وہ قابل عمل بھی ہونے چاہیے۔ اساتذہ کن وجوہات کی بنیاد پر سراپا احتجاج ہیں؟ ایک تو یہ ہے کہ تمام پنجاب میں بڑے لیول پہ پرائیویٹائزیشن کا پروگرام گورنمنٹ نے ترتیب دے دیا ہے، اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے کہ 11,048 اسکول پورے پنجاب میں پرائیویٹائز کیے جا رہے ہیں، اور ان کو ایک NGO مسلم ہینڈ کے نام سے NGO ہے، اس کو یہ ہینڈ اوور ہوں گے، اور وہ اس کا نظام جو ہے چلائے گی۔ اس نے سروے کر کے اپنی رپورٹ سبمٹ کر دی ہے، اور مزید 15,000 اسکولوں کا مسودہ بھی زیر تجویز ہے کہ ان کو بھی پرائیویٹائز کر دیا جائے۔ تو اتنے بڑے لیول پہ پرائیویٹائزیشن پنجاب میں بغیر مشاورت کے اور بغیر یونین کے نمائندگان سے اور بغیر اساتذہ کو اعتماد میں لیے اور پورے نظام کو ایک سائڈ پہ رکھ کے اوور نائٹ پالیسی بنا کے پرائیویٹائز کرنا کسی طور مناسب نہیں ہے۔ اساتذہ کے ڈیلیگیشن سے بات ہونی چاہیے، ان کو سنا جانا چاہیے، اور ایک قابل عمل حل تلاش کیا جانا چاہیے اس معاملے کا، تاکہ اساتذہ اس معاملے میں احتجاج نہ کریں، اور کہیں غلط فہمی ہے تو اس کو دور کیا جانا چاہیے کہ ان کے سروس کے معاملات کس طرح سے ڈیل کیے جائیں گے، ان کے تحفظات کو مناسب طریقے سے دیکھا جائے، اور کچھ جو اساتذہ کے تحفظات ہیں ان کی لیو انکیشمنٹ کے حوالے سے جو اس میں ترامیم لائی گئی ہیں وہ کس حد تک قابل عمل ہو سکتی ہیں، اس میں کہاں تک گورنمنٹ کو وہ بیک کرنے کی ضرورت ہے، کچھ تبدیلی کرنے کی ضرورت ہے۔ کچھ اساتذہ صاحبان جو ہے ان کو کانٹریکٹ ملازمین میں ریگولر نہیں کیا گیا، اور وہ یہ ہے کہ ان کا مطالبہ ہے کہ ان کو سروس میں ریگولر کیا جائے اور بلا مشروط کیا جائے کہ ان کو PPSC میں یا دیگر جگہ پہ بھجوائے بغیر کیا جائے، کیونکہ گورنمنٹ نے خود سے ان کی بھرتی اگر غلط کی ہے تو اس کی سزا ان ملازمین کو نہیں ملنی چاہیے، اور ان کو ریگولر بغیر کوئی کنڈیشن لگائے ریگولر کر دینا چاہیے، کیونکہ اگر رولز میں ان کی اپوائنٹمنٹ PPSC کے تھرو دی گئی تھی، اور اگر گورنمنٹ نے بغیر PPSC کی ہے تو اس میں ادارہ رسپانسیبل ہے، ان کو ریگولر بغیر کسی شرط کے کر دینا چاہیے۔ نمبر 2 یہ ہے کہ کچھ ٹیچر صاحبان کو جو کسی بھی وجہ سے، کچھ کووڈ-19 کی وجہ سے، کچھ یونیورسٹیز میں لیٹ ایڈمیشن یا کسی دیگر ایسی جنمن وجوہات کی بنیاد پر اپنا بروقت B.Ed مکمل نہیں کر سکے تھے، اور انہوں نے 5 سال سروس بھی گورنمنٹ کے اداروں میں ایز اے کانٹریکٹ ایجوکیٹر کی تھی، تو ان کی سروسز ٹرمینیٹ پورے پنجاب میں کر دی گئی تھی۔ تو اس حوالے سے بھی اساتذہ کا مطالبہ جائز ہے کہ وہ آلریڈی ٹرین ٹیچر ہیں، انہوں نے B.Ed کی ڈگریاں بھی کمپلیٹ کر لی ہوئی ہیں، تو لہٰذا ان کو کچھ رعایت دے کر سروس میں کنٹینیو کیا جائے تاکہ ان کا مستقبل تاریک نہ ہو۔ اس کے علاوہ اساتذہ کا مطالبہ پری میچور ریٹائرمنٹ کے حوالے سے ہے کہ جو اس میں ایک کنڈیشن لگا دی گئی ہے کہ وہ 25 سال سروس بھی مکمل کرے گا اور اس کی عمر بھی 55 سال ہونی چاہیے، جبکہ ماضی میں ایسا نہیں تھا۔ تو ایسی جو کنڈیشن ہے اس کو واپس لیا جائے۔ تو میرے خیال میں ایسے جو مطالبات ہیں ٹیچرز کے، اس میں بہت سارے مطالبات ایسے ہیں جو قابل عمل ہیں، اور گورنمنٹ بآسانی ان کو ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے سے ان کو حل کر سکتی ہے، اور زیادہ کوئی اس میں ایسی چیز نہیں ہے کہ وہ حل نہ ہو سکیں، لیکن صرف اس میں ایک مثبت رویہ دکھانے کی ضرورت ہے، اور اساتذہ کے نمائندگان سے بیٹھنے کی ضرورت ہے، ان سے بات کرنے کی ضرورت ہے، ان کی بات سننے کی ضرورت ہے، اور ود اوپن مائنڈ سننے کی ضرورت ہے تاکہ یہ ایشو سالو ہو، انریسٹ ختم ہو۔ اساتذہ میں اگر کسی قسم کا مسکنسیپشن ہے تو وہ دور کیا جائے، اگر ان کو سروس کے حوالے سے کوئی تحفظات ہیں تو وہ دور کیے جائیں، نہ کہ اس کے بجائے کہ تشدد کی راہ اپنائی جائے اور اساتذہ کو جیلوں میں بند کیا جائے اور ان کے اوپر تشدد کا عنصر جو ہے وہ اپنایا جائے، تو یہ کسی طور پہ بھی مناسب نہیں ہے اور حکومت کے لیے بھی غیر موزوں ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ جو عبوری حکومت ہوتی ہے، یہ نان الیکٹڈ گورنمنٹ ہوتی ہے، یہ اتنے بڑے لیول پہ اس قسم کے ڈیسیژن ان کے دائرہ اختیار میں نہیں ہوتا قانونی طور پہ، یہ کسی طور پہ بھی بڑے لیول کی نجکاری ہے، کوئی ٹرانسفرز ہیں، کوئی ریکروٹمنٹس ہیں،
اس طرح کے میئرز نہیں لیے جا سکتے انٹرم گورنمنٹ کے دوران، کیونکہ یہ کچھ مخصوص پیریڈ کے لیے آتی ہے، اور پھر الٹیمیٹلی الیکٹڈ گورنمنٹ نے ہی آ کے الٹیمیٹ ڈیسیژن لینے ہوتے ہیں کہ جس کے مطابق ادارے چلائے جانے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے جو ابھی انٹرم گورنمنٹ ہے اس کو چاہیے کہ اس قسم کے انتہائی اقدام لینے سے گریز کیا جائے تاکہ ملک میں انریسٹ کریٹ نہ ہو، اور جو یہ احتجاج کا سلسلہ ہے یہ بھی تھم سکے، اور اساتذہ کو ان کے جو جائز مطالبات ہیں حل کر کے ان کو اپنے مدارس میں، اپنے اسکولوں میں نارمل طریقے سے تعلیمی سرگرمیاں اپنے اسکولوں میں جاری رکھ سکیں۔